الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق و آداب پارٹ نمبر 4 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سب سے افضل ہونے کا اعتقاد رکھنا. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں انبیاء کا بھی مقتدی ہوں اور مجھے اس پر کوئی غرور نہیں ہے. رواہ الدارمی مشکات کتاب المناقب.